बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो है वो एक अहम प्रेस रिलीज जारी हुई है DGISPR की तरफ से, और चूंकि प्रेस रिलीज जारी हो गई है तो हमने कहा कि हम इस पे व्लॉग कर देते हैं। अगरचे इस महफिल के अंदर हम भी मौजूद थे और बहुत सारी बातें हमारे सामने भी हुई हैं, लेकिन चूंकि वहाँ पे ये तय किया गया था, बल्कि असूल जो था वो मुतारफ करवाया गया था कि यहाँ की कोई बात जो है वो बाहर आप अपने तौर पे रिपोर्ट नहीं करेंगे, तो हम उस असूल के ऊपर कारबंद थे रात के इस पहर तक। लेकिन जब ये हमारे पास ये प्रेस रिलीज आई है तो हमने कहा कि फिर हम जो है वो उस प्रेस रिलीज के जो कंटेंट हैं वो आप तक पहुंचा दें, ठीक है। और ये फील्ड मार्शल साहब की जी मुलाकात थी, फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर शाह साहब की मुलाकात थी, और ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनाब हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब की 20वीं नेशनल वर्कशॉप ऑन बलूचिस्तान जो थी उसके तहत जो पार्टिसिपेंट थे उनके साथ मुलाकात हुई। क्योंकि खाकसार भी इसमें शामिल है तो वहीं पे हम भी वहीं मौजूद थे। हमसे भी सब पूछा किए, हम चुप रहे, हम हंस दिए, मंजूर था पर्दा तेरा है, वो इंशा ने कहा था ना, तो हम वहां पे मौजूद थे सर। लेकिन उन्होंने जो प्रेस रिलीज में जारी किया पाए ना वो तो देना फिर बनता है ना। और उन्होंने कहा कि जनाब मुसलसल जो है वो कोशिशें जारी हैं सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफज करने वाले अदारों की तरफ से, और जो कि लोगों की मदद के साथ बलूचिस्तान के अंदर अमन लाने के लिए कोशिश हैं। अंग्रेजी च लिखा है, मैं नाल नाल उर्दू करी जा रहा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि टारगेटेड ऑपरेशन जो है फितनतुल खारिज यानी कि TTP और फितनतुल हिंदुस्तान यानी कि BLA वो जारी रहेंगे पूरे रिजॉल्व के साथ, पूरी कमिटमेंट के साथ। और जो है अपना जब तक के ये दहशतगर्दी की जो लानत है इसका जड़ से खात्मा नहीं हो जाता पाकिस्तान से। उन्होंने इस अमर पर भी जोर दिया कि हम जो है ये टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इसको डिसमेंटल करके रहेंगे। और अपना एक और गाल भी मेरे मुंह निकलने लगी सी, लेकिन मैंने इसलिए रोक ली क्योंकि वो उस प्रेस रिलीज के अंदर नहीं, ठीक है। उन्होंने इस बात की अहमियत पर जोर दिया कि फॉरेन स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज जो हैं वो वायलेंस के आग के ऊपर पेट्रोल डालती रहती हैं, जिससे मुल्क की जो स्टेबिलिटी है और अमन जो है उसको वो तबाह होता है। लेकिन इनके जो क्या कहते हैं जी शैतानी मंसूबे हैं या शैतानी इरादे जो हैं वो उनको शिकस्त दी जाएगी, और इत्तेहाद, यगानगत और आर्म्स फोर्सेस जो हैं जिनको पाकिस्तान के अवाम की सपोर्ट हासिल है उनकी मदद थे। इस इंटरेक्शन के दौरान फील्ड मार्शल साहब ने बलूचिस्तान को पाकिस्तान का फख्र कहा, और इसके अंदर मौजूद जो कुदरती आलात, कुदरती ज़राए हैं, ख़ास तौर पे जो मिनरल्स हैं उनके हवाले से ये कहा कि ये इतना ज़्यादा इसके अंदर मौजूद है कि अगले 10 साल के अंदर बलूचिस्तान पूरे पाकिस्तान को पालने वाला सूबा बन सकता है। देखो फिर मेरे को खिलाफ वर्जी हो गई क्योंकि एक गल विच प्रेस रिलीज नहीं लिखी हुई है, मैंने ऐसे ही याद। उन्होंने कहा कि जनाब सिर्फ एक जगह से 12 अरब डॉलर के मिनरल जो हैं वो एक साल के निकल सकते हैं, ठीक है, और बाकी वहां पे इस तरह की सैकड़ों जगह हैं, ठीक है। तो इसका मतलब बलूचिस्तान अमीर तरीन सूबा बन सकता है ना जी। बलूचिस्तान का असल मसला क्या है उसके ऊपर हम बात करेंगे जब ये कॉन्फ्रेंस खत्म हो जाएगी 31 के बाद, ठीक है। लेकिन फिलहाल जो है वो हम इस प्रेस रिलीज तक महदूद रहते हैं। और उन्होंने जो वहां पे तरक्याती काम जारी हैं और फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के उनके ऊपर भी रोशनी डाली, जिससे बलूचिस्तान के
سماجی اور معاشی لینڈسکیپ کے اوپر بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ چیف صاحب نے اس تعمیری کردار چیف صاحب نے کہا کہ سول سوسائٹی جو ہے اس حوالے سے اپنا تعمیری کردار ادا کر سکتی ہے۔ اکیڈیمیا یعنی کہ اساتذہ اور میڈیا، ٹھیک ہے، اور یوتھ جو ہے یہ قومی اتحاد اور یگانگت کو مضبوط کرنے میں اور بلوچستان میں لانگ ٹرم امن اور خوشحالی لانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ انہوں نے قومی اتحاد اور اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے فیوچر کے حوالے سے بھی بات کی، اور ہاں اس کے اوپر پھر پارٹیسپینٹ کے ساتھ جو ہے وہ گھل مل گئے۔ نیچے ان کی تصویر ہے، او پیچھے کر کے میں بھی کھلوتا ہوں، ہاں جی، یہ وہ خطاب فرما رہے ہیں، خطاب فرماتے ہوئے بھی کی تصویر ہے۔ اے تھلے ویڈیو لگی ہوئی ہے، ہاں جی، اس ویڈیو میں مجھے بھی انہوں نے جو ہے وہ شرف قبولیت بخشا ہے۔ تو یہ بنیادی طور پہ بلوچستان جو ہے اس کے اوپر ایک نیشنل کانفرنس ہے جو میرا خیال ہے ہر 3 ماہ کے بعد ہوتی ہے۔ یہ تقریباً 1 ماہ کی ہوتی ہے، 4 ہفتوں کی۔ تیسرا ہفتہ اس کا جاری، اور اس تیسرے ہفتے میں ہم اسلام آباد میں تھے، اور اب جو ہے یہ کانفرنس جو ہے یہ لاہور جائے گی، اور 1 ہفتہ جو ہے وہ لاہور دیکھیں گے بلوچستان کے بچے۔ ہم جیسے لوگوں کو انہوں نے ایز اے آپ کہہ لیں کہ ٹوکن کے طور پہ یا تبرک کے طور پہ ساتھ لیا ہوا ہے، تو ہم بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ وہاں کے بچوں کی بہت سارے جو مسکنسیپشن ہیں، خاص طور پہ جو سیاستدان بے مہار قسم کا پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں، اس کے اوپر بھی ہم ان کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں۔ پتہ نہیں اب کتنے کامیاب ہیں۔ مطلب NFC کے حوالے سے جناب 9% بلوچستان کو ملا ہے، تو ہم نے کہا کہ بی بی وہ 3% ہو بھی ملے آئے، ٹھیک ہے، تو 11.5% لبا، 9% نہیں لبا، تو وہ پھر بچوں کو کریکشن کرنی پڑتی ہے، اور ملنا چاہیے بلوچستان کو 7%۔ اگر ہم اوریجنل دیکھیے بچوں کو تو یہ بھی نہیں پتا تھا نا کہ NFC جو ہے وہ 82% پاپولیشن کی بنیاد کے اوپر تقسیم ہوتا ہے، اور 18% انعام دیا جاتا ہے ان صوبوں کو جنہوں نے پسماندگی اختیار کر رکھی، اور بلوچستان اس کا سب سے بڑا بینیفیشری۔ بلوچستان کے اپنا ریونیو جو ہے جو وہ کماتا ہے وہ 55 ارب ہے، صرف 55 ارب روپیہ، اور جبکہ جو اس کا ٹوٹل بجٹ ہے وہ 1150 ارب روپیہ ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ 1100 ارب روپیہ اسے وفاق یا دوسرے صوبے دیتے ہیں۔ تو جو صوبہ اتنے ڈیفیسٹ میں ہو اس کے وہاں پہ ترقی ہونی چاہیے، وہاں کے وسائل کو استعمال ہونا چاہیے۔ لیکن ایک جو جس بات کے اوپر خاکسار کو اختلاف ہے کہ پاکستان نے وہ مشینری لگائی جس سے ہم پیوریفائی کر سکتے ہیں، دھات کو نکال کے، سونا نکال کے دھات نکالیں، اس میں سے سونا الگ کریں، تانبا الگ کریں، ٹھیک ہے، اور سونا جو ہے اس کو ہم ڈلیوں کی شکل میں نہیں بلکہ اینٹوں کی شکل کے اندر بیچیں دنیا کو۔ ایسا نہیں ہوتا، دھات نکالی جاتی ہے، اس دھات کو کرش کیا جاتا ہے، کرش کر کے اس کو بریک شریک بنا کے اور خالص کر کے، اور وہ دھات جو ہوتی ہے، مطلب پہلے صرف سینڈک سے چینے جو ہیں وہ مٹی نکال کے لے جاتے تھے، اب مٹی نہیں نکالی جا رہی۔ یہ جو نیا منصوبہ جو کہ جاری ہے یا جس کو لاگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مٹی صاف کر کے صرف دھات جو ہے نا وہ نکالی جائے گی۔ یعنی کہ اگر اس کے اوپر 100 روپے کی بجلی استعمال ہونی ہے اس کو پیوریفائی کرنے میں، تو 80 روپے کی بجلی تو یہیں استعمال ہو کسی بھی طریقے سے، اور باقی جو ہے نا وہ اٹھا کے ہم دھات جو ہے سستے داموں میں، انتہائی سستے داموں میں کسی چین کو، کسی چلی کو، کسی امریکہ کو، کسی کینیڈا کو سستے داموں بیچ دیں گے، اور وہ اپنے گھر میں لے جا کے باقی 20% اس کے اوپر انرجی استعمال کریں گے اور اس سے پیور بنائیں گے۔ یہ انتہائی قابل اعتراض بات ہے، کیونکہ ابھی تک میں انہی کے ساتھ ہوں تو اس لیے میں اس کے اوپر زیادہ نہیں بولوں گا۔ میں نے کہا 31 کے بعد بولوں گا، اور جو وہاں پہ ریکارڈنگ کی ہمیں بریفنگ ملی ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور جو ہمیں وہاں کی بریفنگ ملی ہے، اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے، سینڈک کا تو میں نے ایشو آپ کو پتا ہے وقتاً فوقتاً اٹھاتا ہی رہتا ہوں، تو اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ لیکن فی الحال ہم اس پریس ریلیز تک محدود ہیں جو کہ آج فوج کے ترجمان ادارے ISPR نے جاری کی ہے۔
اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔